جو تیرے نقش کفے پا کی روشنی میں چلے اسی کے زیر قدم آسمان ہوتا ہے۔ انجم قدیری صاحب، خوشنود مصطفیٰ صاحب، جانے کی نہیں ہوتی، بس تھوڑی دیر کی محفل اور ہے۔ اچھا اچھا، کسی ضروریات سے، ہاں ضروریات سے فارغ ہو کے ابھی تشریف لا رہے ہیں۔ میں گزارش کر رہا ہوں جناب دیوی لیزوی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب دیوی لیزوی صاحب، ختم لگاؤں کہ خانہ فاطمہ زہرا ہے کہ اللہ کا گھر، خانہ فاطمہ زہرا ہے کہ اللہ کا گھر، ایسا لگتا ہے کہ قرآن نے لب کھولے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ قرآن نے لب کھولے ہیں، اور آیتوں پر نظر آنے لگا سوروں کا شباب، آیتوں پر نظر آنے لگا سوروں کا شباب، آج آغوش محمد میں حسن بولے ہیں، آج آغوش محمد میں حسن بولے ہیں، آج آغوش محمد میں حسن۔ یہ بھی ختم الاضا ہو کہ اٹھا کے دیکھ لو قرآن کی آیتیں ہیں گواہ، اٹھا کے دیکھ لو قرآن کی آیتیں ہیں گواہ، کہ جو نبی کے گھرانے میں ہے وہ نوری ہے، کہ جو نبی کے گھرانے میں ہے وہ نوری ہے، اور جو خوش نہیں ہیں امام حسن کی آمد سے، جو خوش نہیں ہیں امام حسن کی آمد سے، تو ایسے شخص پر لعنت بہت ضروری ہے۔ جو خوش نہیں ہے امام حسن کی آمد سے، تو ایسے شخص پر لعنت بہت ضروری ہے، تو ایسے شخص پر لعنت بہت ضروری۔ منقبت کے تنشر ملازم ہو، مطلب ملازم ہو کہ حسن حسن کی مدح کے کتنے ہیں عنوان، کوئی سمجھا بھی؟ حسن کی مدح کے کتنے ہیں عنوان، کوئی سمجھا بھی؟ خدا کی حمد بھی ہے، نعت بھی ہے اور قصیدہ بھی، خدا کی حمد بھی ہے، نعت بھی ہے اور قصیدہ بھی۔ اس نے مطلب ملاحظہ ہو، نہ تھا قابو میں لشکر اور نہ تھا آپے میں دریا بھی، نہ تھا قابو میں لشکر اور نہ تھا آپے میں دریا بھی، مگر عباس جب پہنچے تو ساحل پر کوئی تھا بھی، مگر عباس جب پہنچے، نہ تھا قابو میں لشکر اور نہ تھا آپے میں دریا بھی، مگر عباس جب پہنچے تو ساحل پر کوئی تھا بھی، مگر عباس جب پہنچے تو ساحل پر کوئی تھا بھی، اور سنا جب خود بہ زینب تو یاد آئے علی سب کو، سنا جب خود بہ زینب تو یاد آئے علی سب کو، کھلا یہ راز ہر آواز کا ہوتا ہے چہرہ بھی، کھلا یہ راز ہر آواز کا ہوتا ہے چہرہ بھی۔ اور شعر ملاحظہ ہو، حسن کی صلح کے سیلاب سے واقف نہیں دنیا، حسن کی صلح کے سیلاب سے واقف نہیں دنیا، سفینہ غرق ہو جائے گا ڈوبے گا کنارہ بھی، سفینہ غرق ہو جائے گا ڈوبے گا کنارہ بھی، حسن کی صلح کے سیلاب سے واقف نہیں دنیا، سفینہ غرق ہو جائے گا ڈوبے گا کنارہ بھی۔ اور شعر ملاحظہ، قلم ایک جس نے ہر طرح کے زخم پہنچائے، قلم ایک جس نے ہر طرح کے زخم پہنچائے، یہی تلوار بھی ہے تیر بھی ہے اور نیزہ بھی، یہی تلوار بھی ہے تیر بھی ہے اور نیزہ بھی۔ اور یزیدی قصر کو گھیرے ہوئے ہیں زینب و عابد، یزیدی قصر کو گھیرے ہوئے ہیں زینب و عابد، بہت دشوار ہے اب ظلم کا گھر سے نکلنا بھی، یزیدی قصر کو گھیرے ہوئے ہیں زینب و عابد، بہت دشوار ہے اب ظلم کا گھر سے نکلنا بھی، بہت دشوار ہے اب ظلم کا گھر سے نکلنا بھی، اور ابھی نور امامت دیکھا ہے ہر کے اسی دل میں، ابھی نور امامت دیکھا ہے ہر کے اسی دل میں، جہاں اب تک نہیں پہنچا تھا سورج کا اجالا بھی، جہاں اب تک نہیں پہنچا تھا سورج کا اجالا بھی۔ اور جو دیکھا صبح عاشورہ کے ہر کو آئینے بولے، جو دیکھا صبح عاشورہ کے ہر کو آئینے بولے،
بدلتا ہے اگر دل تو بدل جاتا ہے چہرہ بھی، بدلتا ہے اگر دل تو بدل جاتا ہے چہرہ بھی۔ اور آخری شعر کہ منافق حوصلے تھک جائیں گے اور رہتی دنیا تک، منافق حوصلے تھک جائیں گے اور رہتی دنیا تک، علم عباس غازی کا سجے گا بھی اٹھے گا بھی، علم عباس غازی کا سجے گا بھی اٹھے گا بھی۔ اور مقتم الاضا ہو جو تہذیب اضا سے واقفیت رکھتا ہے دیبل، جو تہذیب اضا سے واقفیت رکھتا ہے دیبل، معذب ہوتا ہے وہ جنگلوں کا رہنے والا بھی، معذب ہوتا ہے وہ جنگلوں کا رہنے والا۔